गुज़श्ता साल हमारे साथ थे, आज वो हमारे दरमियान नहीं है। खुदा उनको पसंद आया, उसने अपने पास बुला लिया और हमें उनकी कमी तो है, लेकिन ये खुदा सारी खुदा अपने कलाम के वसीला से पूरी करता है। हालेलुया। आज पाम संडे के हवाले से हम देखेंगे मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 21वां बाब हम खुदा के कलाम में से देखेंगे और सिर्फ एक आयत हम पढ़ेंगे, 9वीं आयत। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 21वां बाब और उसकी 9वीं आयत। यहाँ पर इस तरह लिखा हुआ है, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पकार पकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदाम के नाम पर आता है, आने वाला पर होशाना। खुदाम के जिंदा इलाही कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की बरकत। मसीह में मेरे बहनों, भाइयों, बुजुर्गों और बच्चों, आज का जो हमारा अनवान है, मजमून है, वो है होशाना और हालेलुया। होशाना और हालेलुया। होशाना मीन जो है लॉर्ड सेव अस, ये कि खुदावंद हमें बचा। उस वक़्त जब यीशु मसीह इस दुनिया में थे और अपनी इस खिदमत में थे, और जो हवाला पढ़ा गया, तो लोग क्या पुकार कर कह रहे थे, होशाना, यानी कि है खुदावंद हमें बचा, खुदावंद हमें बचा ले। अगर हम 5वीं आयत देखें तो लिखा हुआ है, सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। और इसी तरह जकरिया जिसके बारे में कहता है 9वीं आयत में, ए बिन्ते सयून तू नहायत शादमान हो, ए दुख्तरे यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और निजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। हालेलुया। यीशु मसीह के बारे में देखें, पेशन गोई या पहले से की गई, उसके बारे में बताया गया। नंबर 1 कि वो क्या है, बादशाह है। नंबर 2 वो सादक है। नंबर 3 नजात उसके हाथ में है। नंबर 4 वो हलीम है। नंबर 5 जवान गधे पर वो सवार है। हालेलुया। और इसीलिए आज का जो हवाला पढ़ा गया, इसकी 8वीं आयत देखें तो लिखा हुआ है कि भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए और उन्हें दरख्तों से डालियां काट कर राह में फैलाई। और अगर हम आखिरी किताब मकाशवा की देखें, उसके 19वें बाब की पहली आयत में लिखा हुआ है कि इन बातों के बाद मैंने आसमान पर गोया बड़ी जमात को बुलंद आवाज से ये कहते सुना, हालेलुया, नजात और जलाल और कुदरत हमारे खुदा की ही है। हालेलुया। आज का हमारा मजमून क्या था, होशाना और हालेलुया। मेरे अजीजों, जो हालेलुया है, इसका मीन जो है वो है प्रेज द लॉर्ड, जिसका उर्दू में तर्जुमा है खुदावंद की तारीफ हो। हालेलुया। आज हम हालेलुया के नारे लगाते हैं, इसका मतलब है खुदावंद की क्या हो, तारीफ हो। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड भी आप कहते हैं, इसका मतलब है कि खुदावंद की तारीफ हो। और आप होशाना के नारे लगाते हैं। मकाशवा की आखिरी जो किताब है, यीशु मसीह के बारे में जो मकाशवा की भेद की बातें लिखी हुई हैं, आने वाले वक्त के बारे में बताया गया है। और लिखा हुआ है मकाशवा 19वें बाब की 11वीं आयत में कि फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा, और क्या देखता हूँ, एक सफेद घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो सच्चा और बरहक कहलाता है। हालेलुया। और वो रास्ते के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है। मेरे अजीजों, यीशु मसीह के बारे में यूहन्ना मकाशवा में बयान करता है। जी जड़ियाँ भैन लेट आई ने, जिथे जिथे जगह मिलती है बैठ जाओ।
یہ پیچھے جگہ ہے بیٹھ، بڑی مہربانی تاکہ کلام ہو رہا ہے تو بعد جو پریشانی نہ آئے، ایک ترتیب سے خدا کا کلام چل رہا ہے۔ جو لیٹ آئے ہیں وہاں کھڑے ہو، باہر ہی کھڑے ہو، نو پرابلم، کیونکہ جگہ نہیں ہے نا اندر، تو پھر باہر کھڑے ہو جائیں، باہر تک میرا آواز جا رہی ہے تو خدا کے کلام کو سنے جو آج آنے کا مقصد ہے۔ بعض دفعہ ہمارے بہت سارے بہن بھائی باہر کام کرتے تو لوگ، بلکہ ابھی ایسے تو سب آئے ہوئے تھے خود، وہ بتا رہے تھے کہ یہ پام سنڈے جو ہے اس کا مطلب کیا ہے، تو میں نے اس کو سارا وہ بتایا، پھر وہ ایسٹر کے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ اگر آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا تو آپ کس طرح سے بتا سکیں؟ اس لیے آج جو کلام ہو رہا ہے اس کو سیکھیں۔ آج کا جو ہمارا عنوان ہے تو یہ کھجوروں کا اتوار ہے، ہم ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، اور ہمارا جو عنوان ہے وہ ہے ہوشنا اور ہلیلویا۔ اور یسوع مسیح کے بارے میں بتا رہا تھا کہ یوحنا مکاشوہ میں بیان کرتا ہے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہوگا، ہلیلویا، سچا اور برحق ہے۔ دوسری بات، تیسری راضی کے ساتھ انصاف کرتا ہے، نجات اور جلال قدرت جو ہے یہ اس کی طرف سے ہے، اور چوتھا وہ لڑائی کرتا ہے اور سفید گھوڑے پر سوار ہے۔ وہی 5 باتیں جو زکریا نبی نے پیشن گوئی کی، وہی باتیں یوحنا عارف یسوع مسیح کے بارے میں، آنے والے وقت کے بارے میں مکاشوہ میں بیان کر رہا ہے، ہاللیلویا۔ اور پھر کیا کہتا ہے مکاشوہ 14:1 میں، پھر میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ بڑا صہیون کے پہاڑ پر کھڑا ہے، اور اس کے ساتھ 1,44,000 شخص ہیں جن کے ماتھے پر اس کا اور اس کے باپ کا نام لکھا ہوا ہے، ہاللیلویا۔ پھر بیان کرتا ہے یوحنا عارف 7ویں باب کی 9ویں آیت میں، ان باتوں کے بعد نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک قوم اور ایک قبیلہ، ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بھیڑ جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، سفید جامے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برا کے آگے کھڑی ہے، ہاللیلویا۔ آج آپ لوگ بھی تھوڑی دیر کے بعد ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں لیے ہوئے، اور وہ وقت جب آنا ہے، یسوع مسیح نے آنا ہے، اس وقت بھی اس کے برگزیدہ ایماندار لوگوں کے ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں ہوگی اور ہاللیلویا کے نعرے لگائیں گے، ہاللیلویا۔ پھر مکاشوہ 14:3 میں لکھا ہوا ہے کہ وہ تخت کے سامنے چاروں جانداروں اور بزرگوں کے آگے گویا ایک نیا گیت گا رہے تھے، ہاللیلویا۔ اور نیا گیت اور بربتیں ان کے ہاتھ میں تھی۔ مکاشوہ 15واں باب اس کی دوسری آیت دیکھیں تو لکھا کہ پھر میں نے شیشہ کا سا ایک سمندر دیکھا جس میں آگ ملی ہوئی تھی، اور جو صحابان اس کے بت اور اس کے نام کے اندر پر غالب آئے تھے ان کو اس شیشہ کے سمندر کے پاس خدا کی بربتیں لیے کھڑے ہوئے دیکھا۔ اور تیسری آیت میں لکھا ہوا ہے، اور وہ خدا کے بندہ موسیٰ کا گیت گا رہے تھے اور برا کا گیت گا کر کہتے تھے، اے خدا مطلق قادر مطلق، تیرے کام بڑے عجیب ہیں، تیرے کام بڑے ہیں، اے عدلی بادشاہ تیری راہیں راست اور درست ہیں، ہاللیلویا۔ پھر مکاشوہ کی کتاب میں وہ لکھتا ہے 14 باب کی دوسری آیت میں، اور مجھے آسمان پر سے ایک آواز سنائی دی جو زور کے پانی اور بڑی گرج کی سی آواز تھی۔ جو آواز میں نے سنی وہ ایسی تھی جیسے بربط نواز بربط بجاتے ہیں، ہاللیلویا۔ انہوں سے بات کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ پھر میں نے بڑی جماعت کی سی آواز اور زور کے پانی کی سی آواز اور سخت گرجوں کی سی آواز سنی کہ ہاللیلویا۔ اور اس لیے کہ خداوند ہمارا خدا قادر مطلق بادشاہی کرتا ہے، اس لیے خدا کے بندہ مکاشوہ نے 7ویں آیت میں لکھتا ہے کہ آؤ ہم خوشی کریں، آؤ ہم کیا کریں، اور نہایت شادمان ہوں، اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ برا کی شادی آ پہنچی، ہاللیلویا۔ اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا۔ اس کی بیوی کون ہے؟ اس کی دلہن ہم ہیں۔ اب وقت ہے کہ دلہن اپنے آپ کو تیار کر لے